جنوبی افریقہ نے چیمپئن ٹرافی کے لیے اسکواڈ کا اعلان کر دیا، ڈیل سٹین جگہ بنانے میں کامیاب نہ ہو سکے۔ جنوبی افریقہ نے انٹرنیشنل کرکٹ کونسل آئی سی سی چیمپئن ٹرافی کے لیے اسکواڈ کا اعلان کر دیا اور مایاناز بلے باز اے بی ڈویلیئر کو ٹیم کی قیادت سونپ دی گئی ہے، جبکہ مختلف میچوں میں متعدد بار محمد حفیظ کو آؤٹ کرنے والے ڈیل سٹین جگہ بنانے میں کامیاب نہیں ہو سکے۔ جنوبی افریقی ٹیم کی قیادت اے بی ڈویلیئر کریں گے، جبکہ دیگر کھلاڑی میں ہاشم عاملہ، کانٹن ڈی کاک، فاو ڈو پلیسی، جے بی ڈومنی، ڈیوڈ ملر، کریس مورس، وین پارنل، فلیک وائب، کارگیو رباڈا، عمران طاہر اور مورنے مارکل اور کیشو مہاراج کو شامل کیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ ویورز آپ کو بتاتے چلیں کہ چیمپئن ٹرافی کا آغاز 1 جون سے انگلینڈ میں ہوگا، جس میں روایتی حریف پاکستان اور بھارت 4 جون کو مد مقابل ہوں گے۔ تو اس طرح کی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔